کی سماعت بھی نظر. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑ احسان کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو سنی بنایا, بریلوی بنایا اور ٹنا ٹن بنایا. ایک شعر پڑھوں گا, صرف آپ نے محبت کا اظہار کرنا ہے. میں اپنے ہاتھ کو بلند کروں گا تو آپ نے سینے کا زور لگا کر بس اتنا کہنا ہے کہ سنی نے. ابھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا آپ نے, ہاتھ اٹھا کر میں یوں کہوں آپ نے کیا کہنا ہے؟ سنی نے. کی کہنا ہے؟ کیا بات, کی کہنا ہے؟ سنی نے. پھر بولو کی کہنا ہے؟ ہاں پھر بولو کی کہنا ہے؟ محبت کے ساتھ ایک شعر آپ کی سماعت میں ملے گا. آمنا دل لال دا سونے دل دار دا, آمنا دل لال دا سونے دل دار دا, آمنا دل لال دا سونے دل دار دا. جشن مناوا ہوگا, جشن مناوا ہوگا, جشن مناوا ہوگا, جشن مناوا آقا دا. آقا دیا میں پھلا سجاؤں بانے سنی نے, آقا دیا میں پھلا سجاؤں بانے بانے دیا میں بلا سجاڑ والے سنی نے. نارا یا رسول اللہ دا نارا یا رسول سجاڑ والے, جشن مناوا آقا دا, جشن مناوا آقا دا, جشن مناوا آقا دا, جشن مناوا آقا دا. چار پنجا بارہ نور سارے سالا والے آتے, سارے سر بارہ نور سارے سالا والے آتے, سارے سر بارہ نور سارے سالا والے آتے, سارے سر بارہ نور سارے پنجا والے آتے, سارے سر بارہ نور. اب آپ نے اتنی آواز سے کہنا ہے کہ آنے والے بھائی جو بھی نعت گائے ہیں